लाइक करो, शेयर करो अल्लाह की रज़ा के लिए। ये कुरान पाक का तर्जुमा है। तर्जुमा उर्दू में भी, इंग्लिश में भी, अरबी में भी और पश्तो में मौलाना मुफ्ती सईद शाह साहब पाकिस्तान कराची लांडी तौहीदाबाद कॉलोनी नवाज शरीफ स्कीम के सामने उस्मानिया मस्जिद वाले फरमा रहे हैं। इंग्लिश में भी है, उर्दू में भी, पश्तो में भी। वीडियो को आखिर तक गौर से देखा करे और सुना करे। ये कुरान पाक सूरत बकरा 40 नंबर आयत का तर्जुमा, जो पहला हिस्सा पहले वाला वीडियो में पूरा हो गया। अब ये 40 नंबर आयत के दूसरा वीडियो है, यानी 1/2 जिसका हमने नाम दिया है, यानी ये दूसरा हिस्सा है। ये एक ही दिन पे तर्जुमे का वीडियो है और तर्जुमा है, जो 40 नंबर आयत का तर्जुमा है। और अल्लाह के रज़ा के लिए आखिर तक देखे और शेयर भी करे, सब्सक्राइब भी करे। कुरान पाक का एक आयत का तर्जुमा जो सिर्फ सुन ले, अमल करे या न करे, 1000 रकात नफलों से ज़्यादा अजर मिलेगा। आपके लाइक करने और शेयर करने की वजह से इंशाल्लाह कितने लोग देखेंगे, हमें आपको अजर मिलेगा। अब ए अल्लाह, जिस किसी का माँ या बहन या भाई या चाचा या कोई रिश्तेदार फोत हुआ हो, उनके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा और उनके दर्जों को बुलंद फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। आमीन कहा करे कमेंट में। अल्लाह पाक आपके दिल के मुरादे अपने गैब से पूरा फरमा। अल्लाह पाक तमाम ज़रूरियात को अपने गैब से पूरा फरमा। अल्लाह पाक आपके और हमारे ये बाकी ज़िंदगी अल्लाह के अहकामात, नबी के तरीक़ों पर ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह पाक हलाल रिज़्क़ अता फरमा। अल्लाह पाक हमें और आपको हज और उम्रे के लिए कबूल फरमा। ए अल्लाह, हमारे इस वीडियो को जो लाइक करे, शेयर करे, उसको अल्लाह ज़रूर हज के लिए, उम्रे के लिए कबूल फरमा और अपना कारोबार हलाल रिज़्क़ इनको अता फरमा और हर किस्म गुनाह से बचने की तौफीक अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो आखिर तक देखे। इब्न अब्बास फरमाई रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, चिदी अल्लाह से रदालोस कड़े हो चिकलता दुनिया का बनु इस्माइल की सूप पैगम्बर उम्मी राहुले गो रुमंग बपाग ईमान राहु नो चिकला नबी अलैहिस्सलाम रागे अवधी उपी जंद जिदा हुआ का पैगम्बर दे जो तौरात की अल्लाह का जिक्र करे वो बयान करे, उदी बेईमान उदी ईमान रानो वहा मीनू ईमान रावणे बीमा पहा किताब अंजल तो चिमारा ले गले दे मुसद्दिक़न दास किताब की मुआफिक दे, मुसद्दिक़न दास किताब चिरिश्तिनी कहूँ के दे लिमा दहग किताब माकुम चितासु सरदे दा कुरान चिमा राउले गो दा से किताब दे चिददी और तौरात मसला यवदा मुसद्दिक़न मुआफिक दे लिमा माकुम दहग किताब चितासु सरदे तौरात दे से बला मसला न कही दे हाँ मसला बयानी चिकमा तौरात के बयान शविरा दे खुद अस्तासु किताब खबर है। आमिनू ईमान रावड़े पर कुरान मुसद्दिक़न तस्दीक उनके दे लिमा दहगी माकुम चिता सुसर दे वला तकूनू मंगी गई अव्वल काफिर बिही अव्वल कुफर को उनकी बदी सरा। काफिर काफिर लफ्ज़न मुफरद दे मानन जमा दे। ए दुनिया यहूदियानो तासु पर कुरान ईमान रावड़े बचर तासु ब कुरान ईमान रानोड़ो नूर खुद दुनिया खलक मुशरिक दे, अनपढ़ दे, तालीम और सरनिश्ता नुदी बतासु तबूरी तासु मुलियान ये पिरान ये मुर्शिदान ये मशरान ये नो खलक तासु तबूरी कतासु ईमान रावड़ो नो खलक व ईमान रावड़ी और कतासु ईमान रानोड़ो नो खलक बंद रावड़ी दखल को गुनाह बहु सासु बसरशी ईमान रावड़े पहाड़ किताब चिमारा ले गले रे मुआफिक दे तौरात वला तकूनू मती गई अव्वल काफिरिन बिही अव्वल कुफर को उनकी दी सरा।
اول کفر کوونکي خو مشرکانو خو دې ته دا ځکه وایي چې تاسو یهودیان د تورات منونکي یئ او تاسو سره علم شته دی معرفت لرئ نو پکار خدا وا چې تاسو نبی علیہ السلام باندې فوراً ایمان راوړئ او تاسو که ایمان نه راوړئ نو خلک به تاسو ته ګوري چې دا خو پړه لیکه خلک دی تعلیم یافته دي د تورات عالمان دي نو چې دی به ایمان را نه وړو نو موږ ولې راوړو نو خلک به تاسو ته ګوري نو تاسو دا انکار داسې شو لکه اول کافر تاسو شو دا نور کافر ورستنی شو تاسو ورنبي شو ولا تكونوا من گئی اول کافر دی اول کفر کون کی پیغمبر په قرآن ولا تشتروا مخوي بآياتي فايتون زما ثمنا قليلا دنیا لگا ثمنا قليلا دنیا ډیر لگا که دنیا ډیر زیات شي کزر کاله ژوند خو بیا ورپسې مرګ نو د آخرت مقابله کې دنیا لگا ده ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ما خلی لگا دنیا و مقابله د قرآن مقابله د آخرت اشترا یشتری معنی دادا سړی پیسې ورکړي او یو شی واخلي دې ته وایي تحریف یعنی تاسو قرآن کی تحریف مکوئ ولا تشتروا ماخلی یعنی مخوخوئ ترجیح مو ورکوئ بآیاتی په مقابله د زما آیتونو زما قرآن داسې نه چې ایمان پرېږدئ قرآن پرېږدئ آخرت پرېږدئ او لږې دنیا دپاره یې پرېږدئ نو داسې مه کوئ ولا تشتروا مخوخوئ بآیاتی په مقابله د قرآن په مقابله د زما آیتونو ثمنا قلیلا دنیا لگا وإیای فاتقون او خاص زمان او یریږئ ولا تلبسوا الحق بالباطل او مګړوي حق لرا باطل سرا حق او باطل یو کوي مو سنت او بدعت یو کوي مو وتكتموا الحق او تاسو پټوي حق لرا وانتم تعلمون او حال دا چې تاسو پوهیږئ دا خطاب شو يهوديانو سره تحریف مکوئ کتمان حق مکوئ او عمل مپرېږدئ اوس مؤمنانو ته واقیموا الصلاة پابندي کوئ نمانځه واقیموا الصلاة رواج ورکئ مانځه لره اقیموا الصلاة دین ودروئ اقیموا الصلاة د دین نفاذ کوي د دین اجرا کوي د دین اشاعت کوي دین خور کوي واقیموا الصلاة د دین نظام راولئ واقیموا الصلاة پابندي کوئ د مانځه رواج ورکئ مانځه لره وآتوا الزکاة ورکئ زکات لره واقیموا الصلاة قربانی د بدن وآتوا الزکاة قربانی د مال دین منی مزان کړای مال ولګای نزان کړای نه مال لګای نو بیا خو مسلمان باندې نشي مسلمان او منافق کې فرق دا دی چې مسلمان سره به دین منی ځان کړی مسلمان به دین منی خپل مال لګای بدن قربانی به هم ورکای او د مال قربانی به هم ورکای واقیموا الصلاة رواج ورکای مانځلرا یعنی په خپل موس کوا په الواد کوا په خزي کوا په انګیندو کوا په خپل کورنۍ کوا په محله کې نظام جاری کا دې ته وایي اقیموا الصلاة واقیموا الصلاة رواج ورکای مزلرا وآتوا الزکاة او ورکای زکات لرا ورکعوا مع الراکعين او دین کوي سره د دین کوونکو ورکعوا مع الراکعين رکوع کوونکو سره رکوع کوا یعنی کم کار چې دیندار وي نو دغه کار ته هم کوا ورکعوا مع الراکعين که وخت د جهاد دی نو جهاد لزا که وخت د تبلیغ دی نو تبلیغ کوا
دا کوم شي چې کوم وخت تقاضا ده نو دغه تقاضا پوره کوه دې ته وایي ورکعوا مع الراکعين دین والو سره دین کوه اتأمرون الناس بالبر آیا تاسو وینا کوئ خلقو ته د خیر بل ته وایي خیر کوه صدقه کوه خیرات کوه پیسې لګوه او بخپله هېڅ نه کوي اتأمرون الناس بالبر آیا تاسو وینا کوئ خلقو ته د خیر وتنسون انفسکم او ځان هم هېر کړی دی وانتم تتلون الكتاب او حال دا دی چې تاسو لولئ کتاب لره افلا تعقلون وای عقل نه لرئ د عقل خبره خدا ده چې بل ته د خیر وینا کوي نو پخپله هم خیر کوه ځان مه هېروه واستعینوا بالصبر والصلاة او ځان کلک کا په کولو د صبر په کولو د مانځه واستعینوا ځان کلک کا واستعینوا ځان ټینګ کا بالصبر په کولو د صبر په کولو د مانځه وانها یقینا دغه مونځ او یقینا دغه ځان ټینګول لکبیرة ډېر ګران دي لکبیرة ډېره ګرانه خبره ده وانها اگر چې ضمیر ها یو ته دی خو دواړه دینه مراد دي واستعینوا بالصبر والصلاة ځان ټینګئ ځان کلک کئ په کولو د صبر ټینګي او په کولو د مانځه یقینا ځان ټینګول او پابندي د مانځه کول لکبیرة ډېر ګران کار دی الا مگر علی الخاشعین هغه چا باندې ګران نه دی چې د الله نه یېرېږي مونځ ورته ډېر مرغ ښکاري بعضو خلکو د مونځ داسې ښکاري لکه مرګ وانها لکبیرة دا مونځ کول ډېر ګران دي الا مگر هغه چا ته ګران نه دي علی الخاشعین چې یېرېږي د الله نه الذین دا هغه کسان دي یظنون چې یقین ساتي انهم یقینا دي ملاقو یو ځای با ربهم خپل رب سره دی بمری او مرګ نه وروسته به الله سره ملاقات کی یو ځای کېږي به د دې خبرې یقین ساتي ځکه د مانځو پابندي کوي وانهم الیه راجعون او یقینا دی په طرف د الله به واپس ګرځي